بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ، میری طرف سے تمام شوقین بھائیوں کو السلام علیکم۔ ماشاءاللہ پیور ناگرا بیوٹی میں ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ چیزیں دیکھیں اور کوالٹی دیکھیں۔ ماشاءاللہ گائے ہیں، کہنے کو بکریاں ہیں، ہے گائے گائے جتنی۔ ماشاءاللہ ہائڈ لینتھ دیکھیں، پیور ناگرا بیوٹی میں چمکدار چیزیں، چمکدار چیزیں۔ یہ نہیں کہ دکھائی اور بھیجی، اور چیزیں دیکھیں اور کوالٹی دیکھیں۔ انشاءاللہ چیزیں ہی منہ بولتا ثبوت ہے، چیزیں ہی منہ بولتا ثبوت ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، نمبر ایک۔ یہ 8 سے 9 بکریاں ایک ایک کر کے دکھانے کا مقصد ہے کہ آپ کو پتہ چل جائے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ بھی پیور ناگرا بیوٹی میں۔ ماشاءاللہ یہ بھی پیور ناگرا بیوٹی میں نمبر دو پر۔ ماشاءاللہ چیز اور کوالٹی دیکھیں، ماشاءاللہ چیزیں اور کوالٹی دیکھیں۔ لوکیشن ہماری ضلع سہیوال ہے، ضلع سہیوال سے آر ایف روڈ پر 4 کلومیٹر ہمارا گاؤں ہے، 101 9 ہے۔ ماشاءاللہ نمبر ایک، نمبر ایک اور نمبر دو، ماشاءاللہ پیور ناگرا بیوٹی میں، پیور ناگرا بیوٹی میں ماشاءاللہ ایک سے ایک بڑھ کر ہیں، ایک سے ایک بڑھ کر ہیں۔ چیزیں دیکھیں، ایک سے ایک بڑھ کر ہیں۔ ماشاءاللہ ایک دیکھیں گے تو دوسری بھول جائیں گے۔ ایک ایک کر کے دکھانے کا مقصد ہے کہ آپ کو پتہ چل جائے۔ ماشاءاللہ ایک سے ایک بڑھ کر ہیں، ایک دیکھیں گے تو دوسری بھول جائیں گے۔ ماشاءاللہ لال ڈبہ ناگرا میں، ماشاءاللہ لال ڈبہ ناگرا میں نمبر تین۔ ماشاءاللہ چیز دیکھیں، نکوڑا دیکھیں اور فیس دیکھیں چیزوں کو۔ اس لیے میں کہتا ہوں جہاں سے مرضی لیں چیزوں کی پہچان کر کے لیں، جہاں سے مرضی لیں چیزوں کی پہچان کر کے لیں۔ نمبر تین، ماشاءاللہ نمبر تین، نمبر تین ماشاءاللہ، ایک ایک کر کے دکھانے کا مقصد ہے کہ آپ کو پتہ چل جائے۔ ماشاءاللہ پرنٹ دیکھیں اور خوبصورتی دیکھیں، ماشاءاللہ ہائڈ لینتھ دیکھیں اس کی، چیز اور کوالٹی دیکھیں، ماشاءاللہ ہائڈ لینتھ دیکھیں، ماشاءاللہ فیس دیکھیں جیسے بکروں کا ہوتا ہے، نکوڑا دیکھیں۔ ماشاءاللہ نمبر چار پر کلر پرنٹ دیکھیں، نمبر چار پر، نمبر چار پر ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ سبھی کی سبھی سونے والی ہیں اور دوسرا دوسرا سوا ہے ان کا، سبھی کی سبھی سونے والی ہیں اور دوسرا دوسرا سوا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی، ہائڈ لینتھ دیکھیں اور چیزیں دیکھیں، ماشاءاللہ یہ دیکھیں۔ نمبر پانچ، نمبر پانچ، نمبر پانچ پر ماشاءاللہ، نمبر پانچ پر جو انسان خریدنا چاہتا ہے وہ خود ہمارے فارم پر آئے اور ہمارے فارم کا وزٹ کرے، اور وزٹ کر کے چیزیں دیکھ کر لے کر جائے۔ کارگو آل پاکستان میں ہماری موجود ہے، سب سے خوشی کی بات ہے کہ انسان خود آئے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، چیز دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، فیس دیکھیں جیسے بکروں کا ہوتا ہے، جیسے بکروں کا فیس ہوتا ہے۔ اسے کہتے ہیں پیور امبرسری بیتل، یہ ہیں پیور امبرسری بیتل، یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ نمبر چھ، نمبر چھ پر ماشاءاللہ لائن جی آگے، یہ نمبر سات، ایسے ہیں جیسے گائے گائے ہوتی ہیں ماشاءاللہ، یہ نمبر سات پر ماشاءاللہ، چیز دیکھیں اور کوالٹی دیکھیں ماشاءاللہ۔ نمبر سات پر ماشاءاللہ، چیزیں دیکھیں اور کوالٹی دیکھیں۔ ہر ویڈیو میں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پیور امبرسری کی پہچان دیکھیں، پیور امبرسری کی پہچان دیکھیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ نمبر آٹھ، نمبر آٹھ پر ماشاءاللہ، یہ ٹوٹل 8 جانور ہیں، یہ ٹوٹل 8 جانور ہیں۔ جو بھائی خریدنا چاہتا ہے وہ رابطہ کر سکتا ہے۔ کارگو آل پاکستان میں ہماری موجود ہے، کارگو آل پاکستان میں ہماری موجود ہے۔ کارگو سے بہتر ہے کہ انسان خود آئے ہمارے فارم پر، ہمارے فارم کا وزٹ کرے اور وزٹ کر کے چیزیں دیکھ کر لے کر جائے۔ انشاءاللہ اس کے ساتھ پیار محبت اور تعاون کیا جائے گا۔ سبھی کی سبھی ایک سے ایک بڑھ کر ہیں، سبھی کی سبھی ایک سے ایک بڑھ کر ہیں۔ انسان خود آئے ہمارے فارم پر، ہمارے فارم کا وزٹ کرے اور وزٹ کر کے چیزیں دیکھ کر لے جائے۔ انشاءاللہ اس کے ساتھ تعاون اور پیار محبت کیا جائے گا۔ ماشاءاللہ چیزیں دیکھیں اور کوالٹی دیکھیں، یہ ہوتی ہیں پیور امبرسری بیتل کی پہچان۔
ये हैं प्योर अंबरसरी की बीतल की पहचान। कार्गो आल पाकिस्तान में हमारी मौजूद है। सबसे खुशी की बात है कि इंसान खुद आए हमारे फार्म पर और हमारे फार्म का विज़िट करे। जो इंसान गलत कमेंट्स करते हैं वो आएँ इधर आकर देखें कि चीज़ें वाकई ही चीज़ें उनको मिलेंगी, और कहें इधर आकर देखें चीज़ें और फिर बाद में कमेंट्स में बताएं। जो भाई ख़रीदना चाहता है रबता नंबर है 0308-69-64-869 और व्हाट्सएप नंबर है 0313-16-33-175। लोकेशन हमारी ज़िला साहिवाल है। ज़िला साहिवाल से आरएफ रोड पर 4 किलोमीटर हमारा गांव है 101-9। माशाल्लाह चीज़ें देखें एक से एक बढ़कर हैं। चीज़ें देखें एक से एक बढ़कर है। एक एक आपको साफ नज़र आ रही है। इंशाल्लाह मुंह बोलता सबूत है। चीज़ें ही हमारी पहचान है। चीज़ें ही हमारी पहचान है। जो इंसान ख़रीदना चाहता है वो रबता कर सकता है। रबता नंबर है 0308-69-64-869 और व्हाट्सएप नंबर है 0313-16-33-175। कार्गो आल पाकिस्तान में हमारी मौजूद है। सबसे खुशी की बात है कि इंसान खुद आए हमारे फार्म पर और हमारे फार्म का विज़िट करे और विज़िट करके चीज़ें देख कर लेकर जाए। रेट जो है वो काल पर होगा। मुख्तलिफ़ बकरियाँ हैं मुख्तलिफ़ रेट हैं। जो इंसान इकट्ठी ख़रीदना चाहे वो इकट्ठी ख़रीद सकता है। माशाल्लाह ये चीज़ें देखें जी। कार्गो आल पाकिस्तान में हमारी मौजूद है। कार्गो आल पाकिस्तान में मौजूद है। सबसे खुशी की बात है कि इंसान खुद हमारे फार्म पर आए और विज़िट करे और विज़िट करके चीज़ें देख कर ले कर जाए। कनेक्ट नंबर है 0308-69-64-869 और व्हाट्सएप नंबर है 0313-16-33-175। लोकेशन हमारी ज़िला साहिवाल है। माशाल्लाह ये हवाने देखे और चीज़ें देखें। इंशाल्लाह गाय गाय जितने हवाने बना लिए हैं। माशाल्लाह ये देखें, ये चीज़ें देखें। यहाँ इस वीडियो को इख्तिताम करते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम।